الحمد لله الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا والصلاة والسلام على رسوله الذي أرسله
نصرتی مومن بتا کیا وعد رحمان نہیں، دیکھتا ہوں میں کفے مسلم میں ہر ایک چیز کو، عامل قرآن نہیں ہے اس لیے ذیشان نہیں۔ محترم مولیدوں کو مسلمانوں، نن 16 اپریل سن 2018 عیسوی میلادی منپدی علاقہ حیدرآباد کی اللہ دے دین اور خصوصاً دا اللہ دے کتاب پر نسبت راجمشی زما اکثر مخاطبین پختانے دی، امید دے چتا سکول کو پختو ہوئے گئے دس رفقا، ایسے ساتھی جو یہاں موجود ہو اور ان کو پشتو زبان کو اس کے سمجھنے میں دقت اور مشکل ہو تو وہ اپنا عذر ظاہر کر سکتے ہیں۔ ایسے کون کون سے ساتھی ہیں جسے پشتو سمجھ میں نہیں آتی؟ انشاءاللہ العزیز میری کوشش یہ ہوگی کہ میں آپ کی زبان میں آپ کو اللہ کا پیغام سنا سکوں، کیونکہ اللہ رب العزت نے بہت بڑا احسان عظیم ہم سب پہ کیا۔ اس وقت اللہ کی توفیق اور امداد سے، اللہ کی رضا کے حصول کے غرض سے، اللہ کے گھر میں ہم اللہ کے فیصلوں سے جمع ہیں۔ اس مجلس میں جبال العلم، ارباب علم و دانش بھی موجود ہیں۔ انشاءاللہ العزیز مجھ حقیر فقیر کے بیان اور لب کشائی کے بعد یہ علماء آپ کے ایمان اور آپ کے دل کے عقائد اسلام کو قرآن و سنت کی بارش سے سیراب کریں گے۔ میں بہت آزار اور بہت مجبوریاں اس وقت اپنے سامنے محسوس کر رہا ہوں۔ سب سے پہلی بات، ان علماء کے سامنے گفتگو کرنا مشکل ہے، پھر اس مشکل میں اضافہ اس وجہ سے بھی ہوا کہ میری مادری زبان پشتو ہے، آپ کا مطالبہ اردو میں بیان کا ہے۔ بہرحال انسان عبدیت اور بشریت کے تقاضے کے مطابق عاجز اور کمزور اور بے اختیار اور بے وس ہے، لیکن جب اس انسان کے ساتھ قادر مطلق کا تعاون خاص، نصرت خاصہ، معیت خاصہ شامل حال ہو پھر کوئی کام مشکل نہیں ہوتا، پھر کوئی بات مشکل نہیں ہوتی۔ اسی لیے ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم سب اپنے خالق اور مالک سے دینی رابطہ قائم کر کے اللہ رب العالمین سے توفیق اور امداد کے طلبگار بنے۔ ہمارے ان رفقاء کار نے، ان علماء کرام نے
कई रोज से इस मेहनत और जद्दोजहद के साथ इस इज्तिमा के इनेकाद की कोशिशें की। दुआ करें अल्लाह रब्बुल इज्जत इसे कामयाबी के साथ हमकिनार फरमाए और दूर रस असरात और बरकात इस इज्तिमा और इस जलसे के इस इलाके पर खुसूसन और सारे आलम में अमूमन अल्लाह रब्बुल इज्जत बरकात नाजिल फरमाए। आप हजरात को ये बात बखूबी मालूम है कि यहां हमारे मोहतरम फजीलत शेख मौलाना कारिया मोहम्मद साहब अरसे दराज से कुरान करीम की खिदमत में मसरूफ अमल है और उन मेहनतों के असरात और समरात वक्तन फवक्तन जाहिर होते हैं। आज कुरान करीम के दर्स की भी इख्तितामी नशिस्त है और हमारे इन बच्चों ने भी अल्लाह की किताब को पढ़ने की सलाहियत और इस्तेदाद हासिल की। ये खुशी एक मुसलमान के लिए दुनिया की सारी खुशियों और सारी नेमतों से बालातर है। मुफस्सिरीन किराम ने सूरह फुरकान की तफसीर में रब्बना हब लना मिन अज़वाजिना व ज़ुर्रियातिना कुर्रता आयुन वजअलना लिलमुत्तकीना इमामा, इस आयत की तफसीर में उलमाए तफसीर फरमाते हैं एक मुसलमान बाप एक मुसलमान माँ इनके लिए दुनिया की खुशहालियों में दुनिया की नेमतों में सबसे बड़ी नेमत यही है कि इनकी औलाद इनका बेटा इनकी बेटी इनके सामने अल्लाह का कुरान पढ़े अल्लाह की बंदगी करे अल्लाह के कानून की पाबंदी करे। एक मुसलमान बाप और मुसलमान माँ के लिए दुनिया की नेमतों में सबसे बड़ी नेमत यही है कि उसकी औलाद अपनी जिंदगी रब्बे कायनात की बंदगी में गुजारे अल्लाह के कानून की इताअत गुजारी में गुजारे कुरान से निस्बत में गुजारे साहिब कुरान से वफा के और मोहब्बत के रिश्ते में गुजारे। ये दुनिया की नेमतों में से सबसे बड़ी नेमत और खुशहाली है। कुरान करीम के मुताले से ये बात सामने आती है कि इस औलाद को कुरान एक उनवान से नहीं दो उनवानात से जिक्र करता है। कभी यही औलाद नेमत के दर्जे में बयान होती है यहाँ बुली मैं शाह इनासन व यहाँ बुली मैं शाह सुकूर अव युज़व्विजुहुम ज़ुकरान व इनासा, मेरे अल्लाह की मर्जी जिसे सिर्फ बेटियां अता करे मेरे अल्लाह की मर्जी जिसे सिर्फ बेटे दे मेरे अल्लाह की मर्जी जिसे दोनों दे। ये अल्लाह का इनाम है अल्लाह का एहसान है। शुएब को बेटियां भी बेटे नहीं किए इब्राहिम को बेटे दिए बेटियां नहीं दी मोहम्मद रसूलुल्लाह को दोनों दिए बेटे तो ले लिए बचपन ही में बेटियां उनके सामने पलती और बढ़ती रहीं। फिर मैं इस उकदे पे बहुत ज़माना सोचता रहा मैंने कुरान और सुन्नत के मुताला में ये सीखा और पढ़ा था कि मोहम्मद रसूलुल्लाह वाहिद वो हस्ती है कि अल्लाह की मखलूक में अल्लाह के सबसे ज्यादा करीब है। अगर अल्लाह की मोहब्बत के सबसे आला मर्तबे पे फायज है इमामुल अंबिया मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम।
اکابرین تشریف فرما ہے. میں نے اپنے اساتذہ سے سنا, حضرت شیخ القرآن مولانا غلام اللہ خان رحمہ اللہ فرمایا کرتے تھے, تم لوگ الزام تراشی کرتے ہو, بہتان اور تہمت لگاتے ہو کہ یہ وہابی مستاخ رسول ہے. غلام اللہ اللہ کے نبی کی شان میں گستاخی کرتا ہے, آؤ میں تمہیں اپنا عقیدہ سناؤں, آؤ میں تمہیں اپنا عقیدہ سناؤں. جہاں دنیا کے تمام اولیاء کرام کی عظمتوں کی انتہا ہے, وہاں سے صحابی کے مقام کی ابتدا ہے, جہاں سارے صحابہ کی شان کی انتہا ہے, وہاں سے صدیق کائنات کے مقام کی ابتدا ہے, جہاں صدیق اور صدیق کی طرح جہان کی عظمتوں کی انتہا ہے, وہاں سے نبی کی شان اور منقبت کی ابتدا ہے, جہاں سارے انبیاء اکرام کی شان اور عظمتوں کی انتہا ہے, وہاں سے محمد الرسول اللہ کی شان کی ابتدا ہے. میں تمہیں اپنا عقیدہ سناؤں, بعد از خدا بزرگ تو ہی قصہ مختصر. محبت کمال تک پہنچ گئی, محبت کی مثال نہیں جو اللہ نے اپنے حبیب سے کی, اس کی نظیر نہیں جو مقام اللہ نے اپنے محبوب کو دیا, لیکن محبت کے اصول میں ایک اثر یہ ہے کہ محب اپنے محبوب کو خوش دیکھنا چاہتا ہے, عاشق اپنے معشوق کو ہنستا ہوا دیکھنا چاہتا ہے, عاشق معشوق کو غم میں مبتلا روتے ہوئے اشک بہاتے ہوئے دیکھ نہیں سکتا. یہ عشق کے اصول میں سے ایک اصل ہے. میں نے جب دیکھا محمد الرسول اللہ کو اللہ نے قدم بقدم امتحانات کے سامنے کھڑا کیا, رلایا تڑپایا, غم کے پہاڑ ان پہ گرائے, آزمائشیں اور امتحان لیے, ابھی ولادت با سعادت نہیں ہوئی, باپ کا سایہ اٹھ گیا, ولادت ہوتے ہی ماں سے مانوس ہوئے, ماں بھی لے لی, پھر دادا کے ساتھ انس پیدا ہوا, عبد المطلب دادا بھی لے لیا گیا, چچا کے ساتھ نسبت پیدا ہوئی, چچا بھی لے لیا. جب اللہ نے رفیق حیات دی خدیجہ الکبریٰ کی طرح, جو ہر میدان میں ساتھی بن کے کھڑی تھی, اس کو بھی لے لیا. اب تو نظر بچوں پہ ہے, اب تو نظر بچوں پہ ہے, قاسم ہے, قاسم ہے, عبداللہ ہے, طیب طاہر, ابراہیم ہے. بچپن میں ہی ان تینوں کو لے لیا, اللہ کے نبی کی جھولی میں آخری فرزند ابراہیم صاحب, سکرات الموت کی حال میں, نزعہ کی حال میں اللہ کے نبی اپنے بیٹے کی روح بدن کے اندر ٹھہرا نہیں سکتے. اللہ کے نبی کی جھولی میں جب ابراہیم کی روح بدن سے جدا ہوئی, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی آنکھوں سے آنسو بہنے لگے. امام الانبیاء دل برداشتہ ہو گئے. پشتو کے شاعر نے کہا, اوخ کو تمیوی لگی ادری گئے اسینم سوا بشو, اوخ کو را دوری مند سپینیو پرید چینا ستا خبرم سپینش. امام الانبیاء رو رہے ہیں اور اللہ کے نبی کی جھولی میں فرزند ابراہیم پڑے ہیں. رسول اللہ کو روتا دیکھ کے صحابہ برداشت نہ کر سکے. اصحاب محمد تسلی دینے کے لیے, اللہ کے نبی کے آنسوؤں کو پونچھنے کے لیے استفسار کرتے ہیں, اے اللہ کے حبیب آپ نے منع فرمایا مرنے پہ, کسی کے مرنے پہ صبر کیا کرو, ان اللہ مع الصابرین. آپ تو رو رہے ہیں, ہمیں منع کر کے آپ خود کیوں رو رہے ہیں؟ امام الانبیاء نے وضاحت کر دی, میں نے منع کیا تو نوحہ سے, میں نے منع کیا تو نا امیدی اور گلہ اور شکوہ کرنے سے, میں نے منع کیا تو گریبان کو چاپ کرنے سے, سینہ کوبی کرنے سے,
میں نے منع اس سے نہیں کیا کیونکہ یہ فطرت ہے، یہ فطرت ہے، یہ انسان کا انس ہے۔ میرے بچے کے فوت ہونے پہ میری آنکھوں سے آنسو کا بہنا میری بشریت کی دلیل ہے، میرے عجز کا ثبوت ہے۔ میں اللہ کا بندہ ہوں، عبد اور بشر ہوں، انسان ہوں۔ میری اولاد جب مجھ سے جدا ہوگی تو میرے دل پہ کیا گزرے گا؟ القلب يحزن والعين تدمع، القلب يحزن والعين تدمع، ولا نقول إلا بما يرضى ربنا، وإنا بفراقك يا إبراهيم لمحزون۔ میرا دل غم زدہ اور درد مند ہوا، القلب يحزن، میری آنکھوں سے آنسو بہنے لگی، والعین تدمع، ولا نقول الا بما يرضى ربنا۔ لیکن اس غم کی حالت میں صبر کریں گے، شکوا نہیں کریں گے، اللہ سے گلہ نہیں کریں گے، نوحہ نہیں کریں گے۔ نوحہ کرنا تو اللہ کے باغی اور نافرمان کی صفت ہے۔ قرآن کریم نے نقشہ پیش کیا اور مثالیں بھی، وہ اخوت یوسف جو کہ یوسف علیہ السلام کو یعقوب علیہ السلام کی آنکھوں کے سامنے دھوکہ اور فریب دے کر قتل کرنے کی نیت سے لے گئے، اور جب پوری منصوبہ بندی کے ساتھ حضرت یوسف اور حضرت یعقوب کو جدا کرنے کا ارادہ کر لیا تھا انہوں نے، اور اپنے ارادے کو، مضمون ارادے کو پائے تکمیل تک پہنچانے کے بعد قرآن فرماتا ہے، وَجَاءَ أَبَاهُمْ عِشَاءً چونکہ یوسف تو
हम सबसे छोटा था तो इस रेस के मुकाबले में हमें उसको अपने साथ शामिल करना मुनासिब नहीं लगा। हमने अपने मता अपने सामान के पास अपने भाई यूसुफ को बिठाया, फिर आपस में दौड़ का मुकाबला लगाया, लेकिन जब वापस आए तो फाकरहुज़्ज़िबू, हमारे भाई को तो भेड़िया खा चुका था। हाँ, हमें मालूम था कि आप हमारी बात पे यकीन नहीं करेंगे। मा अंत बिमुमिनिन लना वलौ कुन्ना सादिकीन वजाऊ अला कमीसिही बिदमिन कबीर। हमें तो ये शक का अंदेशा था कि आप हमारी बात पे यकीन नहीं करेंगे, इसलिए हम वसीते के तौर पर, दलील के तौर पर यूसुफ की कमीज लेके आए हैं, और उस कमीज पे यूसुफ का खून भी लगा हुआ है। आप देख लें कि ये यूसुफ की कमीज और ये यूसुफ का खून, इसलिए हमारा दावा तो साबित है कि फाकलहुज़्ज़िबू। हजरत याकूब अलैहि वाला जमील अंबिया वाला नबी सलावत व तस्लीमात ने फरमाया, तुम लोग मुझे धोखा नहीं दे सकते, मैं तुम्हारे अफसानों पे मनगढ़ंत किस्से पे यकीन करने वाला नहीं हूं। मुझे पता है कि तुम तो अफसाना गढ़ के आए हो, ये तो बहुत तालीम याफ्ता होशियार अकलमंद भेड़िया था, किसी बड़ी यूनिवर्सिटी से सनद याफ्ता भेड़िया था, जिसने पहले यूसुफ को पकड़ा, फिर यूसुफ की कमीज को उतारा, फिर यूसुफ को खाया, फिर उस कमीज को खून आलूदा बनाया, फिर वो कमीज तुम्हारे हाथ में पकड़ा के तुम्हें कहा कि जाके याकूब को दिखा दो कि हमारा दावा सच्चा, हम सच बोल रहे हैं। दलील ये है कि फाकलहुज़्ज़िबू। हजरत याकूब ने फरमाया, नहीं नहीं, तुम्हारे अफसाने मानने के लिए तैयार नहीं। मोमिन की फरासत ये है, मोमिन के ईमान का तकाजा ये है कि ये मनगढ़ंत वाकयात, बेसनद खुराफात, खुद से बनाई हुई वाहियात पे एतमाद नहीं करेगा। मोमिन का ईमान, उसकी दलील अल्लाह का कुरान, उसकी दलील साहिबे कुरान का फरमान होगा। मोमिन के ईमान की दलील मनगढ़ंत वाकयात और किस्से कहानियां नहीं हो सकती। قال بل سولت لكم انفسكم امرا, मैं समझ गया तुम्हारे अंदरूनी शैतान ने तुम्हें अपने भाई के खिलाफ खड़ा किया, तुम्हारे नफ्स ने तुम्हें ये समझाया। سولت لكم انفسكم امرا, अब तुम जो कर सकते थे वो तुमने कर लिया, मैंने क्या करना है? मैंने मातमी जुलूस नहीं निकालना, सीना कोपी नहीं करनी, नोहा नहीं करना, अल्लाह से कोई गिला शिकवा नहीं करना, बल्कि फसबरुन जमील वल्लाहुल मुस्तआन अला मा तसिफून। मेरा काम, मेरी सिफत सबर करना है अच्छे तरीके से। फसबरुन जमील आयात की तफसीर मकसूद नहीं,
علماء تفسیر نے عجیب عجیب باتیں صبر جمیل کے تفسیر میں لکھی ہیں، لیکن آیات کی تفسیر مقصود نہیں. آمدم برسر مطلب، میرا کام صبر کرنا ہے، کیونکہ اللہ والے اسی صفت پہ مستصف ہوتے ہیں، اللہ والوں کی یہی صفت ہے. نوحہ کرنا، ماتم کرنا، گلہ کرنا، شکوا کرنا، یہ تو اللہ والوں کی صفت نہیں ہے. رضا بالقضاء فصبر جمیل، اللہ کے فیصلے پہ راضی ہوتے ہوئے صبر کرنا اللہ والوں کی صفت حسنہ ہے. ہاں جب اللہ والے صبر کرتے ہیں تو اللہ بھی عجیب عجیب فیصلے نازل فرماتا ہے. واللہ المستعان علی ما تصفون، جو تم کر رہے ہو، جو تم بیان کر رہے ہو، اللہ میری امداد کرے گا. اللہ تمہارے منصوبے کو، تمہارے دھوکے اور فریب کو ظاہر کرے گا، میرے یوسف کو میرے ساتھ پھر ملائے گا. واللہ المستعان. گلہ نہیں، شکوا نہیں. ایک صفت اللہ والوں کی صبر ہے، اور دوسری صفت اللہ والوں کی کہ اللہ سے امداد مانگنا ہے، اللہ ہی کو مستعان ماننا ہے. امداد کرنے والا، پکار سننے والا، حاجات کو پورا کرنے والا، مشکلات سے نجات دینے والا، واللہ المستعان. صبر جمیل، صبر کرنا ہے، کیونکہ قرآن نے بھی ایمان والوں کو مخاطب کر کے فرمایا، یا ایھا الذین آمنوا، اے ایمان والوں اصبروا، تم صبر کرو، صبر کرو، مشکلات میں ڈٹے رہو، اللہ سے گلہ شکوا نہ کرنا، کیونکہ رب کریم کا یہ وعدہ ہے، ان اللہ مع الصابرین. محمد رسول اللہ کا فرزند اپنی جھولی میں روح اور بدن کا احتراق، موت تو اسی کو کہتے ہیں. علماء کرام تشریف فرما ہے، ہمارے نزدیک موت فنائے مطلق کا نام نہیں ہے، آدمی محض کا نام نہیں ہے. ہم موت مانتے ہیں، موت کے بعد ایک زندگی کو بھی مانتے ہیں جسے حیات برزخی کہتے ہیں، برزخ کے بعد آخرت کو بھی مانتے ہیں، باس بعد موت کو بھی مانتے ہیں. ہمارے نزدیک موت عبادت الروح عن البدن کا نام ہے، روح اور بدن کی جدا ہونے کا نام ہے، یا ابطال تصرف الروح فی البدن کا نام ہے، روح کے تصرفات اور اختیارات بدن میں ختم ہو جائیں، اسے موت کہتے ہیں. روح یا علیل میں ہے یا سجین میں ہے، بدن یا قبر میں ہے یا سمندر میں ہے یا آگ میں ہے، راک بن چکا ہے، جہاں بھی ہے، لیکن حیات برزخی روح کے ختم ہونے کا نام نہیں ہے، حیات برزخی روح کے بدن سے جدا ہونے کا نام ہے. فنائے مطلق کو تو نہیں کہتے ہوں. یہ ایک صبح پر یہ حیات نہیں مانتے، کیوں نہیں مانتے بھائی؟ کس نے حیات سے انکار کیا؟ تم حیات اور عذاب قبر کی باتیں کرتے ہو، ہم تمہارے لیے عذاب سکرات اور عذاب نزہ بھی مانتے ہیں. یزرقون وجوہہم وادبارہم، سکرات الموت کے وقت بھی تمہارے لیے عذاب کے قائل ہیں. ہاں کبھی کبھی بات کو سمجھ کے کیا کرو، ان مبتدعین کی یہ بات بھی تھوڑی بہت وزن رکھتی ہے. اگر ہمارے بارے میں کہیں کہ یہ عذاب قبر نہیں مانتے، تو ہاں بھائی، ہم ثواب قبر کے طلبگار ہیں، ہم تو ثواب قبر کے طلبگار امیدوار ہیں. یہ تم رٹا لگائے ہوئے ہو عذاب قبر، عذاب قبر، عذاب قبر، تو جو تمہیں پسند ہے اللہ تجھے دے دے، تیری مرضی. ہم تو ثواب قبر مانتے ہیں، عذاب قبر سے پناہ مانتے ہیں،
تمہارے لیے قبر کا عذاب تو درکنار، چارپائی کا عذاب بھی مانتے ہیں۔ جب سکرات الموت میں مبتلا چارپائی پہ پڑے ہوگے، قرآن کہتا ہے یضربون وجوہہم وادبارہم، قبر کی بات بعد میں ہے، ہم قبر سے پہلے بھی تمہارے لیے عذاب کے قائل ہیں، قبر میں بھی قائل ہیں، قبر کے بعد بھی قائل ہیں۔ جو زندگی قرآن و سنت کے خلاف گزارے، جس کا عقیدہ قرآن کے خلاف، عمل سنت اس نبی آخر الزمان کے خلاف، عذاب ان کے لیے نہیں ہوگا تو کن کے لیے؟ یہ اور بات کے ممبر پہ آ کے کچھ نہ کہا، خاموش لوگ بلا کے خدیب ہوتے ہیں۔ میں اس عنوان کو طول دینا نہیں چاہتا، میرا اپنا مضمون مقدس میرے سامنے ہے، میں اپنے مضمون کی طرف آنا چاہتا ہوں، اس مضمون اور عنوان پہ لب کشائی کو طول نہیں دینا چاہتا، لیکن یہ پیغام سن لو اور سنا لو، ہم نے نہیں کیا یہ فساد، تم نے برپا کیا۔ زبان جل جائے اگر میں نے کچھ کہا ہو، برسر محشر تمہارے تیغ کی چھیلتے تمہارا نام لیتی ہیں، نہ تم صدمے ہمیں دیتے، نہ ہم فریاد یوں کرتے، نہ کھلتے راز سر بستا، نہ یوں رسوائیاں ہوتی۔ ہاں اللہ والوں کا کام صبر کرنا ہے، بیٹا ہے، لخت جگر ہے، دل کا ٹکڑا ہے، جدا ہو رہا ہے۔ اس دن سورج گرہن تھا، اس دن سورج گرہن تھا جس دن ابراہیم فوت ہوئے۔ صحابہ کرام میں بعض اصحاب محمد نے فرمایا، آج ابراہیم کی موت پہ سورج بھی غم کا اظہار کر رہا ہے، محمد الرسول اللہ کی آنکھوں سے آنسو برس رہے ہیں، لیکن اصحاب محمد کے لیے پیغام توحید چھوڑ کے جا رہے ہیں۔ سنو بھائی، سورج اللہ کے حکم کا پابند ہے، کسی کے پیدا ہونے پر، کسی کے مرنے پر سورج میں کوئی تبدل نہیں آتا۔ آج اگر سورج گرن ہے، اللہ کا امر ہے، ابراہیم کی وفات کا اس میں کوئی دخل نہیں۔ ابراہیم کی وفات کا اس میں کوئی دخل نہیں۔ بات چلی تھی وہاں عشق و محبت کے اصل، یاد ہے عشق کا قاعدہ یہ ہے، عاشق معشوق کو خوش دیکھنا پسند کرتا ہے، ناراض غمزدہ دیکھتے ہوئے برداشت نہیں کر سکتا، لیکن اس عاشق نے، رب العالمین نے اس معشوق کو تو قدم بقدم رلایا، محمد الرسول اللہ کو تڑپایا۔ عرب کے معاشرے میں، مکے کے معاشرے میں یتیم پیدا ہونا یہ بہت بڑا بوجھ تھا، ماں سے جدا ہونا، اپنے دادا سے جدا ہونا، چچا سے جدا ہونا، قدم بقدم رونا۔ وہاں مشرکین مکہ نے چیخیں لگائی، محمد الرسول اللہ کے بیٹے نہیں، نسل نہیں، بس چند دن کی بات ہے، قصہ ہے۔ اللہ نے تسلی دی، حبیب ان شانیت ہوا لبتر، تیری سلوی اولاد میں لے چکا، تیری روحانی اولاد سارے دنیا پہ راج کرے گی، گنتی سے باہر ہو جائے گی، ساری قوموں پہ بالا دست ہو جائے گی، تیرا دشمن بے نسل رہے گا، تیرے نام لیوا دشت اور بہار میں بھی ہوں گے، صحرا اور پہاڑ میں بھی ہوں گے، جنگل اور گاؤں میں بھی ہوں گے، دشت تو دشت ہے، صحرا بھی نہ چھوڑے ہم نے، باہر ظلمات میں دوڑا دیے گھوڑے ہم نے، پھر بھی ہم سے یہ گلہ کہ یہ وفادار نہیں، ہم وفادار نہیں، تو بھی تو دلدار نہیں۔ بات چلی عشق کے قانون پہ، محبت کے اصل پہ، عاشق معشوق کو خوش دیکھنا چاہتا ہے، یہاں عشق بھی کمال پہ پہنچی اور معشوق بھی رو رہا ہے، اور لانے والا خود ہی عاشق ہے، خود محب ہے، رب العالمین رحمت للعالمین کو رلا رہا ہے، کس لیے؟ سمجھ
समझ में आ रही है बात नहीं तो खोना दस वो समझ में आ रही है ना बात क्यों रुलाया रुलाने वाला कौन अल्लाह रुलाने वाला कौन अल्लाह क्यों रुलाया सोचते सोचते तलाश करते करते मुझे किसी किताब में इस सवाल का जवाब नहीं मिला किसी किताब में नहीं मिला क्यों रुलाया क्यों तड़पाया लेकिन अल्लाह रब्बुल इज्जत ने मेरा इंशराह सदर फरमाया बात समझ में आई कि ये तो कमाल इश्क है जब आशिक माशूक के साथ इश्क के कमाल तक पहुंच जाता है फिर अपने माशूक को अपने लिए ही गवारा करता है किसी और के लिए किसी और के साथ किसी और की तरफ गवारा नहीं करता अबू जान मुझे रुपया चाहिए टॉफी चाहिए बिस्किट चाहिए साइकिल चाहिए हमारे माशरे में हमारे बच्चे हमें बाबा कहते हैं ए बाबा मुझे पैसे दे बाबा मेरे लिए बिस्किट ला टॉफी ला अल्लाह ने बाबा ले लिया कि मोहम्मद रसूलुल्लाह या बाबा ना कहे या जब तकलीफ आती है बीमारी आती है मुश्किल आती है बच्चा मां की तरफ दौड़ता है अम्मा मेरे सर में दर्द है अम्मा मेरे पेट में दर्द है अम्मा मुझे ये तकलीफ है अल्लाह ने अम्मा ले ली गायबाना निदा और पुकार तो दरकिनार मां तहतल अस्बाब पुकार जायज पुकार अल्लाह को अपने नबी की जुबान पर गैरुल्लाह के लिए पसंद नहीं या अम्मा या बाबा ये कहना गवारा नहीं था उस आशिक ने अपने माशूक को अपने लिए अकेला किया तन्हा किया बाप को लिया मां को लिया दादा से मानूस हुए दादा को भी लिया चचा से ताल्लुक पड़ा उसको भी ले लिया बीवी की तरफ नजर गई उसको भी ले लिया जब बच्चों की उम्मीद थी बच्चे दिए बेटे दिए क्या क्या सोचे हो क्या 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 सोचे होंगे कि मेरे बेटे ये बड़े होंगे मेरा सहारा बनेंगे ला इलाहा इल्लल्लाह का बयान मेरे साथ खड़े होके करेंगे अल्लाह ने बेटों को भी ले लिया हबीब देखना है तो मेरी तरफ पुकारना है तो मुझे मांगना है तो मुझसे तवज्जो होगी तो मेरी तरफ न बाप न मां न दादा न चचा न बीवी न बेटे तेरे लिए तो मैं हूं मेरे लिए तो तू है तुझे मेरे सिवा किसी तरफ भी नहीं देखना बाल फाजे दीगर मैं अगर ये बात इस तरह कह दूं आपको समझाने के लिए अल्लाह ने उसूल और फुरू लिए ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह की इलाह वो जात है जिसके हाथ में जिसके दस्त कुदरत में जिसके इख्तियार में मौत और हयात है इलाह किसे कहते हैं इब्राहिम अलैहिस्सलाम नमरूद के सामने खड़े होके इलाह की उलूहियत की दलील क्या देते हैं रब्बी अल्लज़ी युही व युमी अगर मोहम्मद रसूलुल्लाह इलाह होते तो उनका बाप उनकी वालिदा उनके दादा उनके चचा उनके सामने ही वफात हो जाते इलाह तो वो है जिसके दस्ते कुदरत में मौत और हयात है रसूलुल्लाह इलाह नहीं अगर इलाह होते तो फिर चचा फोत ना होता हाँ जहन्नम के रास्ते पे इमाम अल-अंबिया कान में उसके मिन्नते कर करके समाजते कर करके चुपके चुपके फरमा रहे हैं
میرے کان میں لا الہ الا اللہ کہہ دے، میں اللہ کے در میں تیرے ایمان کا گواہ بن جاؤں۔ اس نے کہا اختر تم نارا اللہ، چھوڑ بیٹا تیرا دین حق ہے، لیکن عرب کی لڑکیاں الزام تراشی کریں گی۔ ابو طالب مرتے مرتے ڈر گیا، باپ دادا کا دین چھوڑ گیا، جہنم کی آگ سے ڈر گیا، مجھے پتہ ہے میں جہنم میں جاؤں گا، لیکن مجھے آر اور شرم پسند نہیں، نار پہ راضی ہوں، نار پہ راضی ہوں۔ لا الہ الا اللہ نہ پڑا، لا الہ الا اللہ، اس کی دلیل محمد الرسول اللہ کے اصول محمد الرسول اللہ سے الہ نے لیے۔ کس نے لیے؟ الہ نے لیے۔ اگر محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم الہ ہوتے، یہ اصول محمد الرسول اللہ سے جدا نہ ہوتے۔ اور جو بیٹھے لیے، بیٹھے لیے تو ایمان کے کلمے کے دوسرے جز کی خاطر لیے، محمد الرسول اللہ کی خاطر لیے۔ ہمارے معاشرے میں یہ عرف ہے، ملا کا بیٹا ملا ہو تو ٹھیک ہے، نہ ہو تو لوگ انگلی اٹھا کے کہتے ہیں باپ بڑا عالم تھا، بیٹا عالم نہ بن سکا۔ گھر سے علم کا جنازہ نکل گیا، بچوں میں کوئی عالم نہ بنا۔ یہاں ایسا ہے، یہاں ایسا ہے، لوگ انگلی اٹھاتے ہیں باپ تو عالم تھا بیٹا عالم نہ ہوا۔ محمد الرسول اللہ آخری پیغمبر ہیں، ان کے بعد نبوت کا دروازہ بند، کوئی نبی آنے والا نہیں۔ اب محمد الرسول اللہ کے بیٹے اگر زندہ ہوتے، عمر بڑھتی، نبوت کی عمر تک پہنچتے، تو نبی بنتے ختم نبوت پہ آنچ آ جاتی، ختم نبوت پہ آنچ آ جاتی۔ اور اگر نبی نہ بنتے تو لوگوں کی انگلیاں اٹھتی، نبی کا بیٹا نبی نہ بن سکا، خاتم الانبیاء کا بیٹا نبی نہ ہو سکا۔ اللہ نے انگلی اٹھانے والوں کی انگلیاں بھی نیچے کر دی، اور محمد الرسول اللہ کی ختم نبوت کی بھی حفاظت۔ ایسا کلمہ جس کے لیے اللہ نے اپنے محبوب کامل کو تڑپایا، غمزدہ کیا، دل کے ٹکڑے چھیے، اس لیے کہ لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ لوگوں تک پہنچ جائے، اگرچہ میرا حبیب روتا رہے، روتا رہے، روتا رہے۔ میرے مرشد چلاسی بابا شیخ غلام النسیم، اللہ ان کی عمر میں برکت دے، وہ ایک جگہ عجیب کلام پیش کرتے ہیں، محمد مصطفیٰ، محمد مصطفیٰ آخر الانبیاء ہست، پسے ہوں مرسل دیگر کجا ہست۔ محمد مصطفیٰ آخر الانبیاء ہست، پسے ہوں مرسل دیگر کجا ہست، غلام احمد کے عرف شمیر زابود، برو لعنت کے لعنت راس زابود، دری دری دار العمل بسی غو غو کند، کہ از فطرت سگے دار الجزا بود۔ محمد مصطفیٰ آخر الانبیاء، محمد رسول اللہ آخری پیغمبر ہے، آخری اور سب سے آخری ہے انبیاء میں سے، ہاں اوصاف نبوت کے حامل، عمر بھی خاتم النبی کے بعد، باوجود صفات نبوت کے نبی نہیں ہے۔ لو کان بعدی نبی لکان عمر، ان اللہ جعل الحق علی لسان عمر وقلبہ، یہ نبیوں کی صفات ہے، لیکن نبوت کی صفات والے عمر بھی نبی نہیں، کیونکہ محمد مصطفیٰ آخر الانبیاء
پسی او مرسلی دیگر کجاس ہاں غلام احمد کے عرف شمیر زابو برو لانت کی لانت را سزا بو غلام احمد انگریز اور فرنگی کا کاش شدہ پودا انگریزوں کی پیداوار جسے مرزا کہتے ہیں مدعی نبوت اس پہ لعنت ہو اس پہ لعنت ہو اس پہ لعنت ہو کیونکہ لعنت ہی اسی کا حق ہے اور وہ لعنت کا مستحق ہے لیکن میں اس بیت کا ترجمہ مبالغتاً کرتا ہوں میرا خیال یہ ہے ہو سکتا ہے چلاسی بابا سے میں نے پوچھا تھا اس بیت کا ترجمہ کیا ہے انہوں نے فرمایا برو لعنت کے لعنت را سزا ہو اس غلام احمد پہ لعنت ہو کیونکہ وہ لعنت کا مستحق ہے اور اس کی سزا ہی لعنت ہے لیکن میرا خیال یہ ہے میرا ذوق یہ ہے میرا شوق یہ ہے کہ میں اس بیت کا ترجمہ اس طرح کروں برو برو لعنت کے لعنت را سزا ہو مرزا پہ لعنت ہو لیکن جب میں لعنت اس مرزا پہ بھیجتا ہوں تو مجھے احساس ہوتا ہے کہ لعنت مجھ سے شکوا کرے گی آپ نے بھیجنا تھا تو اس لعین اس خبیث پہ مجھے کیوں بھیجا بہو لعنت کہ لعنت را سزا بود اس مرزائی پہ لعنت ہو ہاں ہاں مرزائی پہ لعنت بھیجنا لعنت کو سزا دینا ہے جا تو مرزائی بہو لعنت کے لعنت را سزا دو اس کو گدا کہنا گدے کی توہین کتا کہنا کتے کی توہین لعنت بھیجنا لعنت کو سزا دینا ہے کیونکہ ان کی کتاب حقیقت الوحی میں اس کا مرید لکھتا ہے ہمارے نبی کا تو یہ حال ہے ہمارے نبی کا تو یہ حال ہے وہ اتنے سادہ تھے کہ گڑ اور گڑ اور ڈھیلے میں فرق نہیں کر سکتا تھا مرزائی گڑ اتنا سادہ تھا کہ وہ گڑ اور ڈھیلے میں فرق نہیں کر سکتا تھا اب میں آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں کہیں دنیا میں ایک گدا پیدا کر دو جس کے سامنے گڑ بھی رکھو اور ڈھیلا بھی رکھو وہ ڈھیلے کو کھا لے گڑ کو چھوڑ دے ہے کہیں گدا بھی فرق کر سکتا ہے مرزا نہیں کر سکتا وہ ان کا نبی بن گئے برو لعنت کے لعنت را سزا دمی دار العمل بسیغ ہو کنا اس نے تو اس دنیا میں اتنا غب غب کیا اللہ کی شان میں گستاخی کی انبیاء کی شان میں گستاخی کی امام الانبیاء کی شان میں گستاخی کی اصحاب محمد کی شان میں گستاخی کی اولیاء علماء کی شان میں گستاخی کی فرشتوں کی شان میں گستاخی کی بہت غب غب کیا بہت بھونکا تھا وہ کیوں بھونکا کہ از فطرت سگے دار الجزا وہ جہنم کا کتا تھا کتے کا کام بھونکنا ہے بہرحال محمد الرسول اللہ کی خاطر اللہ نے بیٹے لیے کیونکہ بیٹے نبی بنے تو ختم نبوت پہ آنچ آئے گی نبی نہ بنے تو اغیار کی انگلیاں اٹھے گی اللہ نے ختم نبوت کے لیے محمد الرسول اللہ کی رسالت کے لیے اپنے حبیب کو رلایا لا الہ الا اللہ محمد الرسول چلو آ ابتدا کی طرف جاؤ ابھی تو آپ کے سونے میں بہت وقت ہے یہ وقت ہمارے سونے میں آپ کا نظام توڑتا ہے رات کو جاگتے ہو دل کو سوتے ہاں بہرحال آپ کو جاگنا ہے تھوڑا میرا ساتھ دینا ہے میرے بعد میرے دوسرے علماء اور رفقاء موجود ہیں ان کا ساتھ بھی آخر تک ذوق و شوق سے دینا ہے بات چلی تھی جماعت اشاعت التوحید و سنت
اس اولاد کو قرآن نے دو عنوانات سے ذکر کیا، ایک نعمت الحمدللہ الذی وهبنی علی الکبر اسماعیل و اسحاق و یعقوب، نعمت اللہ کا احسان ہے، بیٹے دی بیٹیاں دی اللہ کا احسان ہے. لیکن جب میں نے قرآن سے پوچھا یہ اولاد نعمت ہی ہے تو قرآن نے کہا بعض اصحاب اولاد کی اولاد نعمت نہیں، نقمت ہے، فتنہ ہے، عذاب ہے. وَعْلَمُوا أَنَّمَا أَمْوَالُكُمْ وَأَوْلَادُكُمْ فِتْنَةٌ. اب اس نعمت کو قرآن نے فتنہ کہا، الجھن پیدا ہوئی انسانی اظہار میں، یہ نعمت ہے کہ نقمت ہے، یہ نعمت ہے کہ فتنہ ہے. پھر میں نے قرآن سے پوچھا، انشاءاللہ العزیز پھر موقع ملا تو میں قرآن سے یہ پوچھنے والا طریقہ بھی آپ کو سناؤں گا اگر موقع ملا، اللہ کو منظور. قرآن سے کیسا پوچھا جاتا ہے، کس طریقے سے قرآن سے لگاؤ لگاؤ گے، کیسے یاری بناؤ گے، کیسے آشنائی بناؤ گے، وہ بھی انشاءاللہ اگر موقع ملا کسی دوسری نشست میں اللہ کو منظور ہوا تو سکھاؤں گا. لیکن یہاں اتنا سیکھو، میں نے قرآن سے پوچھا تو قرآن نے مجھے یعقوب علیہ السلام کی مثال پیش کی. یعقوب علیہ السلام کا بیٹا، یعقوب علیہ السلام کا بیٹا یوسف علیہ السلام 40 سال یعقوب علیہ السلام سے جدا ہوا، روتے روتے آنکھوں کی نظر بھی چلی گئی، آنکھوں کی بینائی بھی چلی گئی، وَبَيَّضَتْ عَيْنَاهُ مِنَ الْحُزْنِ، روتے روتے بینائی بھی چلی گئی. 40 سال بعد نوید مسرت آئی، خوشی کا دن آیا، یوسف کے ملنے کی خبر آئی. قرآن نے بتایا بشیر آ کے قمیص یوسف علیہ السلام کی یعقوب علیہ السلام کے چہرے پہ ڈالا، اور فرتد بصیرا، یعقوب علیہ السلام کو جب یوسف علیہ السلام کے ملنے کی خبر ملی تو نظر بحال ہو گئی. یہ اعتراض کہ یہ برکات تبرکات نہیں مانتے، ہم معصوم کا تبرک بالسند مانتے ہیں، غیر معصوم کے تبرکات کا کیا مانا، یا بلا سند تبرکات کی دعوی داری کا کیا مطلب. یہ تبرک نبی کا، نبی کی قمیص نبی کے چہرے پہ رکھی، نبی کے تبرک سے نبی کی بینائی آئی، نظر بحال ہوئی، جاتی ہوئی نظر واپس آئی، فرتد بصیرا. امام قرطبی نے یہ عقدہ حل کر دیا، چلتے چلتے میں قرطبی کے صفحات تک پہنچا. فرتد بصیرا کے نیچے علامہ قرطبی نے لکھا ہے 40 سال بعد یعقوب علیہ السلام کو یوسف کے ملنے کی خبر ملی تو یعقوب علیہ السلام کے دل پہ کیا گزری ہوگی. ایک باپ جان سکتا ہے بیٹے کی فراق میں، جدائی میں 40 سال روتے روتے نظر چلی گئی، 40 سال بعد بیٹا ملا تو خوشی کی کیا انتہا ہے، اندازہ ہے. اتنے لمبے عرصے کے بعد بیٹا مل گیا، بشارت مل گئی، یوسف زندہ ہے، یوسف سلامت ہے، یوسف موجود ہے. ایک باپ کے دل کی خوشی کا اندازہ باپ لگا سکتا ہے، کتنے خوش ہوں گے. میں تمہیں دوسری طرف لے جانا چاہتا ہوں، حدیث ہے محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے رفقا کے ہمراہ بیٹھے ہیں، اصحاب محمد کا مجمع ہے، اللہ کے حبیب معلم اعظم محسن کائنات واعظ فرما رہے ہیں. راستے پہ پاگل چلتی عورت کو دیکھ کر، پاگل بدحال عورت کو دیکھ کر رحمت للعالمین نے اپنے اصحاب کی توجہ اس عورت کی طرف کی، اے میرے صحابہ اس عورت کو جانتے ہو؟ صحابہ نے عرض کیا مدینہ منورہ کی ماں ہے جس کا بیٹا اس سے جدا ہوا، جس کا بیٹا اس سے گم ہوا، اپنے بیٹے کے فراق کے غم میں یہ پاگل بن چکی ہے، بدحال ہو چکی ہے،
सारा दिन रास्ते पे फिरती है, दौड़ती है, एक एक से पूछती है, मेरा बेटा तो नहीं देखा, इस तरफ गया, दौड़ लगाई, थक के वापिस आई, यहाँ नहीं, दूसरी तरफ गई, थक के वापिस आई, यहाँ नहीं। ये औरत माँ है, बेटा इससे गुम हो गया, बेटे के गुम होने के गम ने इसे पागल बना दिया। मौसी ने कायनात मुअल्लिम आजम फरमाते हैं, मेरे रफका सबक सीखो, मेरे रफका मसला सीखो। आज अगर इस पागल माँ को जो बेटे की जुदाई के गम में पागल बन गई, इसको अपना बेटा मिल जाए, ये कितनी खुश होगी। साहबे मोहम्मद ने इजहार इज्जत किया, हमें एहसास नहीं हो सकता, माँ की मोहब्बत माँ ही जाने, माँ की खुशी माँ ही जाने, हमें क्या पता। लेकिन इतना है कि बेहद खुशी होगी इस पागल माँ को जो अपने गुमशुदा बेटे को पाले, तो इसकी खुशी की हद और इंतहा हमें मालूम नहीं। रसूलुल्लाह ने फरमाया, सुनो अब सबक की तरफ आओ, अल्लाह अपने बंदे की तौबा पर इस पागल माँ से ज्यादा खुश होता है। जब अल्लाह से बगावत करने वाला बंदा गुनाहों पे नदामत करके, नदामत के हाथ अल्लाह के सामने फैलाता है, अश्क बहाता है और अल्लाह मुझे माफ कर दे, अल्लाह मुझे माफ कर दे, अल्लाह मुझे माफ करने की सदाएं लगाता है, अल्लाह इस पागल माँ से ज्यादा खुश होता है। इस माँ को इतनी खुशी नहीं होगी जितना रब्बुल आलमीन को बंदे की तौबा पे। हम तो माइल बकरम है, कोई साइल ही नहीं, और राह दिखलाए किसे, कोई राह रवे मंजर ही नहीं। उस दर से तो सदाएं आती है, उदुरूनी यस्तजिब लकुम ला तक़नतु मिन रहमतिल्लाहि इन्नल्लाह यग़फिरु ज़ुनूबा जमीअ। बहरहाल यूसुफ के मिलने पे याकूब को कितनी खुशी हुई होगी। खुशी की वजह से चाहिए ये था कि याकूब अलैहिस्सलाम यूसुफ अलैहिस्सलाम की जात के बारे में इस्तफ़सार करते, पूछते कहाँ है, कैसा है, जवान है कि बूढ़ा है, 40 साल भी थे, शादी की है कि नहीं की है, औलाद है कि नहीं है, माल है कि नहीं है, कारोबार है कि बेरोजगार है, पूछना चाहिए था। बाप को बेटा मिला, 40 साल बाद मिला, हक है कि बाप बेटे के बारे में पूछे। लेकिन कुरान अंबिया-ए-किराम के शौके तौहीद से, शौके तौहीद से नबी पूछता है अपने बेटे के बारे में, जात और सिफात के बारे में इस्तफसार नहीं। अल्लामा ने लिखा, याकूब अलैहिस्सलाम पूछते हैं, आला अय्यि दीनिन तरकत यूसुफ, बताओ मेरा बेटा यूसुफ क्या आकीदा, कैसा दीन, मानने और जानने वाला था। सुभान अल्लाह, जिंदा तो है, सलामत है, लेकिन ये बताओ कि उसका अकीदा सलामत है कि नहीं है, ये बताओ। अला अय्यि दीनिन तरकत यूसुफ, बशीर ने कहा अलल इस्लामी, बाबा तेरा बेटा दीने मदीन, दीने तौहीद, दीने फितरत, दीने हक, दीने इस्लाम पे कायम दायम है, जो तूने सिखाया बचपन में, वो सदाई लगाई सलाखों के पीछे, जेल में चीखता रहा या साहिब सिजनी अरबाब मुतफर्रिकून खैरुन अमिल्लाहुल वाहिदुल कहार, जो ला इलाहा इल्लल्लाह तूने सिखाया, वो ला इलाहा इल्लल्लाह उसने दिल में बसाया, उसी ला इलाहा इल्लल्लाह की सदाएं उसने सलाखों के पीछे भी लगाई, बादशाह के महल में भी लगाई, बाजारों में भी ये चीखें थी, हर जगह निदाए वहदत का पैगाम, अल्लाह की तौहीद का पैगाम वो सुनाता है, अलल इस्लाम है, तेरा बेटा दीन हक पे कायम लाए। अब सुने, अब उस सवाल का जवाब है, औलाद नेमत है कि नकमत है, नेमत है
کہ فتنہ ہے. جب بشیر نے کہا علی الاسلام تو قرطبی لکھتے ہیں حضرت یعقوب علیہ السلام اللہ کی طرف متوجہ ہوئے اور شکر ادا کیا, الآن تمت النعمہ, اے میرے اللہ آج تو نے میرے اوپر اپنی نعمتیں پوری کر دی, کوئی نقص و عیب نہیں, اے مہربان تو نے اپنے مہربانیوں کی انتہا کر دی, بیٹا بھی سلامت, بیٹے کا عقیدہ بھی سلامت, یہ بیٹا نعمت کاملہ ہے. اگر بیٹا سلامت ہو عقیدہ سلامت نہ ہو تو کنعان نعمت تھی کہ فتنہ تھی؟ نبی کا بیٹا تھا, سلامت تھا, ہٹا کٹا تھا, صحت مند اور تندرست تھا, لیکن اس کا عقیدہ سلامت نہیں تو وہ بچ نہ سکا. بیٹے کی سلامتی کا راز اس کے عقیدے کی سلامتی میں ہے. اسی لیے پوچھا الائیدین ترک یوسفہ آل آن تمت اب نعمت پوری ہو, تو سوال کا جواب مل گیا. سلامت بیٹے کا عقیدہ سلامت ہو تو نعمت ہے, اگر سلامت نہ ہو عقیدہ لا الہ الا اللہ کا عقیدہ نہ ہو تو یہ اولاد نعمت نہیں ہے فتنہ ہے, نعمت نہیں ہے فتنہ ہے. یہ علماء ربانیین جو محنت کر رہے ہیں, جو کوششیں کر رہے ہیں, اسی لیے کر رہے ہیں کہ ہمارے اور آپ کے ایمان اور ہمارے اور آپ کے بچوں کے ایمان کو سلامت کرائے. یہ محنت قرآنی محنت, اس محنت میں ان کے ہم نواب بننے کی کوشش کرو گے کہ نہیں کرو گے؟ ہمارا رواج یہ ہے, ہم پٹھان لوگ میں مشہور ہیں مہمان نوازی کے, مشہور ہیں. آپ لوگ بھی الحمدللہ سارے مسلمان دین اسلام کو ماننے والے بہترین صفات کے حامل ہیں, آپ بھی ایسے ہیں. یہ ہمیں اپنے بابا ابراہیم سے وراثت میں ملا مہمان نوازی. مہمان ہونے کے ناطے آپ سے کچھ مانگ سکتا ہوں؟ مانگ سکتا ہوں؟ مانگ سکتا ہوں؟ اگر مانگوں تو دینے کے لیے تیار ہو؟ بھئی جو ایمان و دین اسلام اور صحیح سلامت عقیدے کی محنت یہ علماء کرام کر رہے ہیں, اللہ کے قرآن کو بغیر کسی لالچ کے ہاتھ میں اٹھا کر تمہیں دعوت دے رہے ہیں, آؤ اپنا عقیدہ قرآن کے مطابق بناؤ, اپنے نسلوں کی ایمان کی حفاظت قرآن کے ذریعے کرو. اس مشن میں ان علماء کا ساتھ دو گے؟ آج اگر تمہارے ذہن میں شیطانی وسوسہ اٹھتا ہے ہم کس کی مانیں, ہم کس کے پیچھے جائیں, وہ مولوی ایک بات کہتا ہے, یہ مولوی دوسری بات کہتا ہے, ان میں آپس میں اختلاف ہے, ہم کس کی سنیں, ہم کس کی مانیں؟ آؤ میں تمہیں طریقہ بتاؤں, حق اور باطل کی پہچان سمجھاؤں. اگر حق کو پہچاننے سے قاطر ہو قاصر ہو باطل کی طرف دیکھو, باطل کے تیروں کا نشانہ جہاں پہ لگے وہی حق ہے. آج عالم کفر قرآن اور قرآن والوں کے خلاف متحد ہو چکا ہے, مدارس کو ختم کرنے کے ایجنڈے پر, اہل مدارس کو ختم کرنے کے ایجنڈے پر سارا کفر متحد ہو چکا ہے. ان قرآن کے نوکروں کے خلاف پہ سارا کفر متحد ہو چکا ہے. آیا تم مسلمان قرآن کو ماننے والے اللہ کے قرآن پہ متحد ہو سکتے ہو؟ اللہ کے قرآن پہ متحد ہو سکتے ہو؟ قرآن کے خادموں کے ساتھ قرآن کی خدمت میں اپنا حصہ ڈال سکتے ہو؟ ان کی تائید کر سکتے ہو؟ آج اگر قندوز افغانستان میں بمباری ہوتی ہے, قرآن پڑھنے والے حفاظ پہ ہوتی ہے, کل باجوڑ میں قرآن کے طلباء کو شہید کیا گیا, شام میں قرآن کے ماننے والوں کا قتل عام شروع ہے, برما میں لا الہ الا اللہ کلمہ پڑھنے والوں کے ساتھ تاریخ کا بدترین ظلم شروع ہے, تمہیں کون کون سی جگہ لے جاؤں, کہاں کہاں مسلمان کے بچوں کے ٹکڑے دکھاؤں, کہاں کہاں تمہاری ایمانی غیرت کو اجاگر کرنے کے لیے امت مسلمان
فاطمہ کا وہ خون دکھاؤں جس نے دریاؤں کا رنگ بھی سرخ کر دیا. او مسلمانوں, آج اگر تم قرآن کے لیے نہ اٹھے, قرآن پہ متفق نہ ہوئے, رب کریم کا یہ اعلان سن لو, انہو لذکر لکا ولقومی کا وسوف تسالون, ان ماؤں کے ہاتھ ہوں گے, تمہارے گریبان ہوں گے جنہوں نے قرآن کے لیے اپنے دل کے ٹکڑوں کو قربان کیا, ان بہنوں کے ہاتھ ہوں گے, تمہارے گریبان ہوں گے جن کے آنسو آج تک بہ رہے ہیں, جو اپنے بھائیوں کے انتظار میں آج بھی راہ تکتی ہیں, ان باپ کے ہاتھ ہوں گے جنہوں نے قرآن کے لیے اپنے بچوں کو قربان کیا. امام الانبیاء صاحب قرآن کا ہاتھ ہوگا, عثمان ذوالنورین کا ہاتھ ہوگا, تیرا گریبان ہوگا جنہوں نے خون کے راستے سے آل اللہ کا یہ قرآن تم تک پہنچایا. تم نے قرآن کو تاکوں کی زینت بنایا, تمہیں قرآن کو غلافوں میں بند کیا, دھول کے سامنے رکھا, کبھی قرآن کو کھولنے کی ضرورت نہیں کی. آؤ عزم کرو اللہ کے گھر میں اللہ کی کتاب کے لیے, پورا عزم کرو قرآن کی خدمت کے لیے اپنی زندگی کو وقف کرو. الہی عمل بناؤ گے, بناؤ گے, جو کچھ ہوا قندوز میں اس پہ خوش ہو کے خفا ہو, خوش ہو کے خفا ہو. چلو میں پھر اس کی تفصیل کروں گا, محترم تشریف فرمائیں, لیکن اتنا کہتا جاؤں, خفا ہو نا, جب خفا ہو تو دشمن کو خفا کرنا چاہتے ہو؟ غیرت کا یہ تقاضا. ان طلباء, ان قراء, ان حفاظ کے قاضیوں کو خفا کرنا چاہتے ہو؟ کیوں قتل کیا قرآن والوں کو؟ کیونکہ انہوں نے اپنے سینے کو قرآن سے سجایا, انہوں نے زندگیاں قرآن کے ساتھ بتائی, رفاقت بنائی, دوستی یاری لگائی اللہ کی کتاب کے ساتھ. عالم کفر خفا ہوتا ہے, اس کا دل ٹکڑے ہوتا ہے جب مسلمان قرآن کے نزدیک آتا ہے. اسی لیے ان معصوموں کو قتل کیا, کہا دہشت گردی کے خلاف لڑائی ہے. میں چیلنج دیتا ہوں بلا تفریق کہ یہ مسلمان ہے یہ کافر ہے, ان شہداء میں سے کسی ایک کے چہرے پر کوئی انسان فطرت سلیم والا دہشت گرد لکھ کے بتائے. یہ دہشت گردوں کے چہرے تھے, وہ معصوم چہرے, وہ پھول جیسے چہرے, نابالغ حفاظ, وہ دہشت گردوں کے ہاتھ میں کلاشنکوف تھی, وہ خودکش بمبار تھے, یا ان کے دلوں میں قرآن تھا, یہ ان کا جرم تھا. وما نقموا منهم الا يؤمنوا بالله العزيز الحميد. مل گیا راز, کافر قرآن پہ خفا ہوتا ہے, مسلمان قرآن کے نزدیک آئے تو کافر پہ غم کے پہاڑ ٹوٹتے ہیں. اب جس نے ہمیں خفا کیا ہم اسے خفا کریں گے, اللہ کا قرآن اٹھائیں گے, پڑھیں گے پڑھائیں گے, سیکھیں گے سکھائیں گے, اسی کی اشاعت اور تبلیغ میں زندگیاں بتائیں گے, اسی کے سن میں اللہ سے موت مانگے, کریں گے ایسا؟ بدلہ لوگے قرآن والوں کے قاتلوں سے؟ بدلہ لوگے اللہ کے قرآن کے سن میں زندگی بتانے کے لیے تیار ہو؟ کیا یہ صرف ان علماء کی کتاب ہے, ان طلباء کی کتاب ہے, یا ہر مسلمان قرآن پہ ایمان رکھنے والا ہے؟ جب سب اس کو اپنی کتاب اور اپنا قانون مانتے ہیں, آؤ سب کے سب اس پہ متفق ہو جائیں. واعتصموا بحبل اللہ جميعا ولا تفرقوا. بس میں اسی درد کے ساتھ, اسی درد کے ساتھ آپ کے سامنے اتنا دور سے سفر کر کے آیا, کیونکہ میرا کوئی غرض, یہاں کوئی دوسرا مطلب نہیں تھا. میں نے یہی سوچا کہ میں جاؤں گا سندھ حیدرآباد میں, اپنے بھائیوں کے سامنے جھولی پھیلاؤں گا اور قرآن سے رفاقت کی درخواست کروں گا, بس یہ میرا مقصود ہے. اب جب میں نے سفر کیا یہاں آیا, اسی طرح دوسرے علماء آئے, تو ہماری اس کوشش اور کاوش کو ضائع تو نہیں کرو گے نا؟ درس میں شامل ہو گے, بچوں کو بھیجو گے, مدارس کو آباد کرو گے, اہل مدارس کی تائید کرو گے,
ایمان قرآن پہ سنوارو گے، قرآن سے سیکھو گے، ایسے کریں گے نا. بس اے درد دل بتا کب تک تو کم نہ ہوگا، ہم دم بنے گا کس کا جب میرا دم نہ ہوگا. امید ہے، امید ہے. اگر میری گزارشات میں اخلاص ہوا تو آپ سب کے سب گزری زندگی پہ اللہ کے سامنے ندامت کریں گے جو قرآن سے جدائی میں گزری، اور آئندہ قرآن کے سنگ میں زندگی بتانے کا عزم کرو گے. اس کے الفاظ کو سیکھو گے، معانی کو سیکھو گے، درس میں ترجمہ کو سیکھو گے، اور اس کی دعوت کو عام کرو گے. پھر وہ دن آئے گا، پھر وہ دن آئے گا، پھر وہ دن آئے گا، یہ اندھیرے دور ہو جائیں گے، ہر طرف اجالا ہی اجالا ہوگا. پھر یہ اندھیرے دور ہو جائے، ہر سمت مچلتی کرنوں نے اب سونے شب غم توڑ دیا، اب جاگ اٹھے ہیں دیوانے، دنیا کو جگا کر دم لیں گے. یہ بات آیا ہے دنیا پر، ہم پھول بھی ہیں تلوار بھی ہیں، یا بزم جہاں میں ہکائیں گے یا خون میں نہا کر دم لیں گے. سوچا ہے کفیل اب کچھ بھی ہو، ہر حال میں اپنا حق لیں گے. کب تک ہم اپنے بچوں کے ٹکڑوں کو سہیں گے؟ کب تک ہم اپنے بچوں کی لاشوں پہ ماتم ہی کرتے رہیں گے، اظہار افسوس ہی کرتے رہیں گے؟ نہ، سوچا ہے کفیل اب کچھ بھی ہو، ہر حال میں اپنا حق لیں گے. عزت سے جیے تو جی لیں گے یا جام شہادت پی لیں گے. اب قرآن کے ماننے والوں کو قرآن سے وابستگی پیدا کرنی ہوگی. یہ کام اگرچہ مشکل ہے لیکن وَمَا يُلَقَّاهَا إِلَّا الَّذِينَ صَبَرُوا وَمَا يُلَقَّاهَا إِلَّا ذُو حَظٍّ عَظِيمٍ. اونچے لوگ اونچے کاموں کے لیے پیدا ہوتے ہیں. بڑا کٹھن ہے راستہ، جو ہو سکے تو ساتھ دو، یہ زندگی کا فاصلہ مٹا سکو تو ساتھ دو. ہزار دکھ ہیں یہاں، ہزار آزمائشیں، ہزار دکھ ہزار بار اٹھا سکو تو ساتھ دو. ساتھ دو گے؟ ساتھ دو گے؟ آج قرآن کے درس کی اختتامی نشست ہے، ان قریب درس قرآن دوبارہ شروع ہوگا. یہاں اس علاقے کے جتنے رفقا بیٹھے ہیں، اللہ سے مانگو، اللہ سے مانگو، اللہ سے مانگو. اللہ زندگی قرآن کی تابے داری میں، موت قرآن کی رفاقت میں. میرے بھائی بیٹھے ہیں، میں نے شیخ القرآن غلام اللہ خان رحم اللہ کے بارے میں سنا. اس کے میرے پاس دو گواہان تھے، ایک میرے درس میں شامل سفید ریش اور ایک سوابی تلڈیرا علاقے میں ہمارے ایک عالم ہیں، دبئی میں جلسے تھے. ان جلسوں میں توحید کا بیان تھا، سنت کا بیان تھا. ایک جلسے میں سٹیج سجا، شیخ محترم صدارت کی کرسی پہ بیٹھے اور قاری صاحب تلاوت کر رہے ہیں. تلاوت کے دوران ہارٹ اٹیک ہوا، شیخ محترم ہسپتال پہنچے، آپریشن تھیٹر میں ڈاکٹر حضرات زندگی اور موت کی کشمکش کے دوران زندگی بچانے کی کوششوں میں شیخ محترم رحمہ اللہ سورہ یاسین پڑھ رہے ہیں. یاسین والقرآن الحکیم انک لمن المرسلین، یہ نزعہ کی حال، نزعہ کی حالت میں سکرات الموت ہے، ابھی روح بدن سے جدا ہونے والی ہے. جب آخری سانس لی تو آخری آیت قلب القرآن کی پڑھی، فسبحان الذی بیدہ ملکوت کل شیء وإلیہ ترجعون. یہاں تلاوت قلب القرآن کی ختم ہوئی، وہاں حیات دنیاوی شیخ القرآن کی ختم ہوئی. طبیب حضرات کہتے ہیں ہم نے ایسی خوشبو محسوس کی جس کی مثال اور نظیر ہم نے دنیا میں نہیں دیکھی. قرآن پڑھو، قرآن پڑھتے پڑھتے زندگی گزارو، قرآن پڑھتے پڑھتے اللہ سے موت مانگو. میرے شیخ نیلوی رحمت اللہ علیہ سے آخری ملاقات میں نیلوی شاہ صاحب نے فرمایا، مولانا دعا کرو کہ قرآن پڑھتے پڑھتے موت آ جائے. میرے شیخ عبد الغنی جاجری رحمت اللہ علیہ مفتی محمد سے سنا،
مفتی محمد صاحب فرماتے ہیں مغرب کی نماز کے بعد ہارٹ اٹیک ہوا اور لوگ غم زدہ توڑنے لگے، کسی نے کہا پانی، کسی نے کہا دوائی، کسی نے کہا ایمبولینس، کسی نے کہا ڈاکٹر، کسی نے کہا ہسپتال۔ جا جبی صاحب نے کہا چھوڑو ان باتوں کو، قرآن پڑھو، چھوڑو ان باتوں کو، قرآن پڑھو، چھوڑو ان باتوں کو، قرآن پڑھو۔ جب جاجری صاحب نزعہ کی حالت میں قرآن پڑھنے لگے، روح کا بدن سے جدا ہونے کا وقت آیا۔ یہ آیت تھی سورہ یوسف کی 101 نمبر، فاطر السماوات والارض انت ولی فی الدنیا والآخرہ توفنی مسلما والحقنی بالصالحین۔ یہ آیت پڑھ کے دار فانی سے رخصت ہوئے۔ میرے شیخ پنجپیر کے سوابی کے علاقے پنجپیر میں مولانا محمد طاہر رحمہ اللہ زندگی کے آخری ایام میں رفقا کو جمع کر کے وصیت کی، میری موت یہ نہیں کہ تم لوگ میرے اوپر مٹی ڈالو، مجھے قبر میں دفناؤ، میری موت یہ ہوگی تم قرآن کے دروس کو چھوڑ دو۔ میرے اکابرین نے مجھے قرآن کا مشن دیا، میں تمہیں اپنا درد دل سونگ کے جا رہا ہوں۔ حیدرآباد کے رہنے والے قرآن کے ماننے والوں، قرآن کے ساتھ زندگی میں یاری بناؤ گے کہ نہیں بناؤ گے؟ قرآن کے سن میں موت تک اپنی دوستی نبھاؤ گے کہ نہیں نبھاؤ گے؟ ان علماء ربانیین کا ساتھ دو گے؟ اقول قولی هذا استغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه انه هو الغفور الرحيم۔